بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. السلام السلام عليكم عليكم ورحمة ورحمة الله الله وبركاته. وبركاته. پیارے پیارے دوستو، دوستو، دس دس مرتبہ مرتبہ صبح صبح اور اور دس دس مرتبہ مرتبہ شام شام کو کو یہ یہ دعا دعا ضرور ضرور پڑھ پڑھ لیں. لیں. جو جو شخص شخص دس دس مرتبہ مرتبہ صبح صبح اور اور دس دس مرتبہ مرتبہ شام شام کو کو یہ یہ دعا دعا پڑھتا پڑھتا ہے، ہے، وہ وہ شیطان شیطان کے کے دھوکوں دھوکوں سے سے محفوظ محفوظ رہتا رہتا ہے. ہے. نبی نبی کریم کریم صلی صلی اللہ اللہ علیہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم وسلم نے نے ارشاد ارشاد فرمایا، فرمایا، حضرت حضرت ابو ابو بکر بکر صدیق صدیق سے سے یہ یہ حدیث حدیث پاک پاک روایت روایت ہے. ہے. وہ وہ فرماتے فرماتے ہیں ہیں کہ کہ اللہ اللہ تعالیٰ تعالیٰ نے نے ارشاد ارشاد فرمایا، فرمایا، اے اے محبوب محبوب اپنی اپنی امت امت کو کو فرما فرما دو دو کہ کہ وہ وہ لا لا حول حول ولا ولا قوت قوت الا الا باللہ، باللہ، سوتے سوتے وقت وقت پڑھنے پڑھنے سے سے وہ وہ دنیا دنیا کی کی آفتوں آفتوں سے سے محفوظ محفوظ رہیں رہیں گے. گے. اور اور اگر اگر شام شام کو کو پڑھیں پڑھیں گے گے تو تو شیطان شیطان کے کے دھوکے دھوکے سے سے محفوظ محفوظ رہیں رہیں گے، گے، اور اور صبح صبح کے کے وقت وقت پڑھنے پڑھنے سے سے اللہ اللہ تعالیٰ تعالیٰ کے کے غضب غضب و و جلال جلال سے سے محفوظ محفوظ رہیں رہیں گے. گے. پیارے پیارے دوستو، دوستو، لا لا حول حول ولا ولا قوت قوت الا الا باللہ باللہ اس اس دعا دعا کو کو کثرت کثرت کے کے ساتھ ساتھ پڑھیں. پڑھیں. اللہ اللہ تعالیٰ تعالیٰ تمام تمام شیطان شیطان کے کے دھوکوں دھوکوں سے سے آپ آپ کو کو محفوظ محفوظ فرمائے فرمائے گا. گا. پیارے پیارے دوستو، دوستو، آپ آپ سب سب سے سے یہی یہی گزارش گزارش ہے ہے کہ کہ ہمارے ہمارے چینل چینل کو کو سبسکرائب سبسکرائب ضرور ضرور کریں کریں اور اور ویڈیو ویڈیو کو کو لائک لائک کرنا کرنا مت مت بھولیں. بھولیں. شکریہ. شکریہ. السلام السلام علیکم علیکم ورحمۃ ورحمۃ اللہ اللہ وبرکاتہ. وبرکاتہ.